फिर से मुस्कुराए और मिलके गुनगुनाए हैं गुमशुदा जो खुशियाँ सारी वो ढूंढ लाए. आओ फिर से मुस्कुराए मॉर्निंग विद फरा. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फरा में खुश आमदीद. आज हम वर्ल्ड हक डे के हवाले से बात कर रहे हैं और कुछ और बड़े ज़बरदस्त से पेरेंट्स ने मुझे ज्वाइन किया है. मेरे साथ हैं डॉक्टर खुर्रम खुर्शीद और उनकी फैमिली. और डॉक्टर साहब से हमारी मुलाकात हो चुकी है. पाकिस्तान ने जो अपना सैटेलाइट भेजा एक ल्यूनर, उसमें कमर, क्या नाम था उसका? जी, IQ कमर. तो उसमें इनका एक मेजर पार्ट और कंट्रीब्यूशन है. उनकी बेगम साहिबा अदीला खुर्रम भी हैं और माइन खुर्रम भी, उनकी बेटी भी आज यहाँ पर हैं. और अदीला जो है भी, आप खुद भी एक इंजीनियर हैं. सो खुश आमदीद, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस. और यहाँ पर मेरे साथ एक और बहुत ज़बरदस्त सी फैमिली जिसमें कि मौजूद है राबिया नईम, और राबिया की दोनों बेटियाँ हैं हादिया एंड इसरा. राबिया, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग. राबिया भी इसी तरह से ऑनलाइन टीचिंग करती हैं और बड़ा ज़बरदस्त बच्चों को पढ़ाती हैं और ट्रेन करती हैं. लेकिन इससे पहले कि हम गुफ्तगू शुरू करें, मेरा ख्याल हम सब इससे रिलेट करेंगे, बड़े बच्चे भी, कि बचपन के जो ट्रॉमास होते हैं, अब्बा बहुत मारते थे, हम बड़े ट्रॉमेटाइज हैं, कुछ बचपन में ऐसा हो गया, हमारे अंदर वो उसका कोई ना कोई कॉम्प्लेक्स इशू है. अपने बचपन के जो ट्रॉमास इस तरह के, उन्हें कैसे हम हील करें, कैसे ठीक करें? जो ट्रोमैटिक चाइल्डहुड्स देखे जाते हैं उसमें बच्चे बहुत ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं इवन व्हेन दे आर इन देयर 20s और 30s और इवन 40s. वी सी पेशेंट्स हु कम इन देयर 40s एंड 50s विद अनहील्ड ट्रॉमास. ठीक है, और बहुत से लोगों के फिर पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स कॉन्सेट हो जाते हैं ट्रॉमास की वजह से. सो वी नीड टू सी कि एक तो इस टैबू को ख़त्म किया जाए कि साइकोलॉजिकल हेल्प सिर्फ जो है वो बिल्कुल कोई जहनी मरीज़ होगा तो उसको दी जाएगी. देयर इज़ नो सच कॉन्सेप्ट एज अ जहनी मरीज़. जिस तरह हमारे दिल में मसला होता है हम डॉक्टर को दिखाते हैं, हमारी किडनीज़ में होता है हम दिखाते हैं, इन द सेम वे एक ऑर्गन है. ठीक है, इसके अंदर मुश्किलात, इसके अंदर परेशानियाँ, तकालीफ जन्म लेती हैं और उनका इलाज एक ब्रेन के इलाज की तरह देखा जाए. लेकिन साइकोलॉजिस्ट के पास जाए बगैर कोई अपना ऐसा तरीका नहीं है कि जिसके साथ हम अपने आप के साथ अपने आप का सामना तो करें. हम बाज़ औक़ात छुपाते रहते हैं, अंडर द कारपेट करते रहते हैं कि नहीं ठीक, सब ठीक है, सब ठीक है. अल्लाह का शुक्र है. पर्सनली जो इंसान इंडिविजुअल लेवल पे कर सकता है विदाउट द हेल्प, अगर वो नहीं ले सकते फॉर इंस्टेंस या नहीं लेना चाहते, तो एक तो ये कि जिन लोगों के साथ उनके तजादात रहे हैं उनके साथ एक ओपन हेल्दी कन्फ्रंटेशन होने की ज़रूरत होती है. हर इंसान को ना एक क्लोजर चाहिए होता है. ठीक है, आप एक दफ़ा उस चीज़ को दिल से बाहर निकाल करके, रिजेंटमेंट जो है ना, आई वॉज रीडिंग अ बुक वंस और उसमें लिखा हुआ था कि जिनको हम माफ़ नहीं करते हैं, बुग़्ज़ नहीं रखते हैं, उनको ना माफ़ करने का बोझ भी तो हम पर होता है. ठीक है, सो वही बोझ लेके हम बड़े हो रहे होते हैं. हालांकि वी आर द वंस हु हैव बीन रॉन्ग्ड, बट स्टिल उसका इफेक्ट हमारी शख्सियात पे और हमारे दिमाग के ऊपर हो रहा होता है. तो एक तो तरीका ये है कि यू हैव अ हेल्दी कन्फ्रंटेशन विद देम, एक क्लोजर तक पहुँचें. और दूसरा, जो आपके स्पाउसेस हैं या जो आपके बहुत करीबी दोस्त अहबाब या बहन भाई हैं जो शेयर करते हैं इस ट्रॉमा को, स्पेशली जो बहन भाई होते हैं, आप उनके साथ बैठ के इन तमाम चीज़ों को जो है वो प्रोसेस आउट करें, निकालें, ताकि यह आपकी आगे आने वाली ज़िंदगी जिसमें आपकी बीवी बच्चे होते हैं उनको अफेक्ट ना करें, वरना दिस गोज़ इनटू योर मैरिज. या एक एक्सरसाइज जो अक्सर वो करते हैं कि आप अपने आप को वापस लेके जाएं उस एज में जहाँ पर आप ट्रॉमेटाइज हुए हैं और अपने उस सेल्फ से बात करें. अब जिस स्टेज पर आप हैं कि अगर आप अपने आप के अलावा कोई और बच्चा है और उसको उस तरह की सूरत हाल में देख रहे हैं, तो क्या एडवाइस करेंगे, कैसे उसको आप समझाएंगे? तो अपने आप के उस बच्चे को भी उसी तरह से उससे बात करें और उसे समझाएं कि देखो अब ये है या वो है, जो भी है. सो आई थिंक इस तरह की चीज़ों के साथ आप निकल सकते हैं उस दुख की एक गर्दाब से जिसमें कि हम फंसे होते हैं. अच्छा, अब आगे चलते हैं. तो ये तो बड़ी, जिसे कहना चाहिए, संजीदा और पढ़ी लिखी किस्म की फैमिली. तो इसमें तो मुझे लगता है कि बातें भी कम ही होती होंगी. क्या ख्याल है आपका, है अदीला? नहीं, बातें होती हैं, ऐसा नहीं है. अच्छा, तो कितना हग करती हैं फिर आप बेटी को, माइन को? कितना? बेटी को माइन जो है ना, वैसे हमारी फैमिली में, पूरी फैमिली में बहुत मशहूर है. मतलब आज की जो डिबेट हो रही है, माइन मेरे ख्याल से बिल्कुल एक आइडियल बच्चा है इसके लिए ना. हाँ. माइन खुद बहुत ज़्यादा चिपकती है, बहुत हग करती है, मतलब टू मच के कभी कभी इसको हटाना पड़ता है कि बेटा हट जाओ, मतलब ज़्यादा हो गया हुआ है. तो माइन को हम तो करते ही करते हैं, लेकिन माइन खुद बहुत ज़्यादा हग्स लेती है. वेरी गुड. एंड माइन कौन ज़्यादा हक करता है? अब्बा ज़्यादा हक करते हैं या अम्मी ज़्यादा हक करती हैं? दोनों करते हैं. both do it the same, but I think mostly my mama
Okay. Because I- I'm with her more. ठीक है, बिकॉज का करके आपने Clear अब्बा कर की दी। जान खुलासी करवा दी वरना अब्बा जो है तो आपको टाइम नहीं मिलता होगा डॉक्टर साहब, या वर्किंग आवर्स लंबे हैं, या वैसे ही ध्यान नहीं रहता है कि वो हग नहीं किया? नहीं बिल्कुल मेरी हमेशा ये कोशिश होती है, बल्कि अदीला की भी, हम लोग के ऑफिस का काम ऑफिस में ख़त्म करके या छोड़ के बस घर आके फिर बच्चों के साथ ही होते हैं. सो माइन को बाकी जो बच्चे हैं 2 माइन के अलावा उनको भी हग और बल्कि टाइम इनके साथ स्पेंड करते हैं इकट्ठे, कोई टीवी देख लेते हैं, मूवी देख लेते हैं, इनको कुछ वीडियोस पसंद हैं वो इकट्ठे देख लेते हैं. सो वो जो सेटेलाइट वाला या ऑफिस वाला काम है वो ऑफिस तक ही रहता है और घर में बिल्कुल इनकी तरफ तवज्जो होती है. ठीक है, लेकिन फिर वो जो उसका गिला है कि अम्मा के साथ ज़्यादा वक्त गुजरता है तो अम्मा ज़्यादा हग करती हैं तो उसकी वजह? नहीं वैसे तो दोनों हक करते हैं, लेकिन डेफिनेटली मे बी मदर के साथ बच्चे थोड़ा सा ज़्यादा. बिल्कुल सही. अच्छा, आपकी तरफ क्या चलता है सीन राबिया कि मतलब ये सारे काम काज में बच्चों को ये जो होता है प्यार कि गोदी में बिठाया है, बाल बन रहे हैं, जप्फियाँ चुम्मियाँ चल रही हैं, ये कितना सीन होता है? ये मेरा ख्याल है सारा दिन ऐसा ही होता है. ऐसा ये होता है? माशाल्लाह इतनी बड़ी हो गई, शी इज़ टॉलर देन मी, ऑल्दो शी इज़ जस्ट 12 years, बट माशाल्लाह से ये इतने बड़े होके भी गोद में ही बैठते हैं. यार ये जो बच्चे लंबे हो जाते हैं ना जल्दी, उनके साथ बड़ी ज्यादती होती है. है हाँ, उनको मेरा भी कोई बड़ा छोटा बेटा माशाल्लाह समझता ही से नहीं हाँ है. जल्दी लंबा हो गया था, उसको बच्चा समझा ही नहीं कभी. वो छोटा सा था और अब मुझे बड़ा अफसोस होता है कि उसको हमेशा ऐसे ट्रीट किया, तो इतना बड़ा हो गया इतना, हालांकि वो छोटा ही था. लेकिन मैं वो कंपनसेशन पूरी कर देती हूँ क्योंकि बाकी फैमिली, चूँकि वी आर इन अ जॉइंट फैमिली, और वैसे भी ज़ाहिर है मेरे पेरेंट्स या इनके बाबा की जो फैमिली है वी आर ऑल मिलते भी हैं एंड वी आर ऑल टुगेदर. तो वहाँ पे जब ये होता है ना कि वो शी इज़ सो टॉल एंड ऑल दैट, तो आई हैव टू कंपनसेट. एंड मदर्स आई थिंक कि वो कहीं ना कहीं बहुत सारी कर रही चीज़ों को होती हैं. कंपनसेट कर रही होती तो हैं. हादिया आपको कितना अम्मा जो है वो मतलब जब भी डालती हैं? All the time. Whenever she gets time, we spend a lot of time together. अच्छा Yes. अच्छा, ये तो बड़ी ज़बरदस्त बात है. और इसरा तो नहीं बताएंगी कि इसरा को कितना कम्मा पप्पी करती हैं, जब भी डालती हैं इसरा? मार पड़ती है? हाँ, मार पड़ती है कि नहीं पड़ती? हादिया नहीं पड़ती है. पड़ती है, इशरा को पड़ती है, हादिया को नहीं पड़ती है. असल में पहला बच्चा जो होता है ना वो वैसे ही बड़ा सटल सा और धीमा सा होता है और वो सब, और जो दूसरा बच्चा होता है वो उसकी कंपनसेशन कर देता है, वेरी हाइपर एंड ऑल दैट. तो इनको कंट्रोल करने के लिए थोड़ा सा डरावा ज़रूर रखना पड़ता है. नॉट दैट यू हैव टू बी वाइल्ड और यू हैव टू बी वेरी एरोगेंट विद द चाइल्ड, बट उनको थोड़ा सा काबू में रखने के लिए ज़रूर थोड़ा सा डरावा देना पड़ता है. ज़ाहिर है. और ये अगर मतलब है कि मैं समझती हूँ बहुत ही वो पेरेंट्स जो हैं कंट्रोल्ड इमोशंस उनके होते होंगे जो जिनके आउटबर्स्ट बच्चों के ऊपर ना हो. बाज़ औक़ात हम भी इतने फ्रस्ट्रेटेड होते हैं, स्ट्रेस्ड आउट होते हैं, थके भी होते हैं, ऊपर से बच्चा जो है ना वो उस कंकर की तरह काम करता है जो डालने से वो पानी छलक जाता है ना, तो वो एक उसका ज़रा सी वो जो बात होती है तो हमारा सारा स्ट्रेस जो है वो उस बेचारे के ऊपर निकल जाता है. नहीं, इसमें मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी कि बच्चों का जो एक टेम्परामेंट है, चाहे वो एरोगेंट है या वो जिस तरह के भी हाइपर हैं इन टर्म्स ऑफ पॉजिटिविटी और नेगेटिविटी, उसको पेरेंट्स ने ही कंट्रोल करना है. तो उसमें आई थिंक कि हम जितना ज़्यादा बच्चों के साथ न्यूट्रल या धीमा बात करेंगे, बच्चों का वो एक जो गुस्सा है या तंगी है या वो किसी चीज़ पे टैंट्रम शो कर रहे हैं, वो आई थिंक कि उसमें ज़्यादा बेहतर और जल्दी काम डाउन हो जाता है. ठीक है. लेकिन अगर हम उनके रिएक्शन पे हम सेम रिएक्शन देना शुरू कर दें तो आई थिंक कि वो ज़्यादा एरोगेंस में चला जाएगा. ठीक है. अच्छा, आप खुद ऑनलाइन बच्चों को पढ़ाती हैं, सो उन बच्चों को टाइम देने में और अपने बच्चों को टाइम देने में कितना फ़र्क होता है और कैसे या फिर आप मैनेज करते हैं? बिकॉज जैसे हम बात करें इमोशनली भी बंदा एग्जॉस्टेड होता है, ख़ासतौर पे जो टीचर्स हैं, बिकॉज वो बच्चों के साथ ही डील कर रही होती हैं, तो वो आई फील कि इमोशनली बेचारी बहुत एग्जॉस्टेड होती हैं, और जब वो अपने घर में अपने बच्चों में आती हैं तो उनको उस वक्त रेस्ट चाहिए होता है, और बच्चों को उनसे डिमांड होती है कि अब हम उनकी तो माँ है तो उनको तो माँ चाहिए होती है. लेकिन मैंने अपनी टाइमिंग से कुछ ऐसे एडजस्ट किए हुए हैं. मैंने आपको बताया कि आई वर्क विद यूके चिल्ड्रन, तो यूके की टाइमिंग्स और हमारे टाइमिंग्स में 4 to 5 hours का डिफरेंस होता है. तो ऑल डे आई स्पेंड विद माई किड्स, और जब ये सो जाते हैं, इसका 7:30 to 8 PM है, ये 9:30 तक बेड में चली जाती हैं, तो मेरी क्लासेस 9 o'clock के बाद शुरू होती हैं और फिर रात 12-1 बजे तक जागती रहती हैं. तकरीबन 11. तो फिर अपने रेस्ट और अपनी वेलबींग और अपना वो फिर ये है कि चूँकि आई वर्क फ्रॉम होम, तो मुझे सुबह में थोड़ा सा टाइम मिल जाता है अपने घर के काम ख़त्म
ختم کر کے ٹھیک ہے. آئی ڈو گیٹ دیٹ ٹائم کہ میں خود تھوڑا سا ریلیکس کر سکوں. یہ کتنا ضروری ہے کہ پیرنٹس جو ہیں بعض اوقات وی آر ٹو اوور ویلمڈ کہ بس ہم نے بچوں کے لیے یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے اور ہم اس میں اسپیس نہیں لے رہے ہوتے یا دے رہے ہوتے بچوں کو. یہ بات سمجھنی ہوتی ہے کہ پیرنٹس کی اپنی سائیکولوجیکل ہیلتھ جتنی بہتر ہوگی وہ اتنا بہتر اس کو ایکسپریس کر پائیں گے اپنے بچے کے ساتھ. اف اے پیرنٹ از فرسٹریٹڈ اور ٹائرڈ دے آر ناٹ گوئنگ ٹو بی ایبل ٹو شو اینی افیکشن ٹو دا چائلڈ, کیونکہ وہ چاہ رہے ہوں گے کہ یار میں ابھی تھکا ہوا ہوں, ٹھیک ہے, بٹ ایک بچہ اپنی ماں یا اپنے باپ کو مانگتا ہے, وہ یہ نہیں سمجھ سکتا کہ ابھی وہ تھکے ہوئے ہیں یا ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. دے نیڈ دیٹ پیرنٹل فگر. تو اس سارے جو ورکنگ وومن ہوتی ہیں اور ورکنگ فادر ہوتے ہیں بہت ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنی مینٹل ہیلتھ اور اپنے سکون کو پرائرٹی پہ رکھیں. وہ کہتے ہیں نا آپ ہیں تو سب ہے, آپ ہیں تو جہان ہے. تو بالکل یہی چیز ہے دیٹ مدرز نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اتنا اوور ورک نہیں ہونا ہے کہ وہ جو ماں کا ایک رول ہے اس کو ادا کرنے میں جو ہے وہ رکاوٹ آ جائے. بینگ ورکنگ وومن, اب آپ کو تو عدیلہ اندازہ ہوگا کہ یہ ورک لائف بیلنس جو ہے یہ میرا خیال ہے کسی بھی عورت کے لیے خاص طور پہ سب سے زیادہ چیلنجنگ ہوتا ہے, کیونکہ اس کے اوپر جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے پریگننسی بھی ہے, بچوں کو ریز کرنا بھی ہے, نرچرنگ بھی ہے, فیملی کو لک آفٹر کرنا بھی, یہ رسپانسبلٹیز کبھی بھی آف نہیں ہو سکتی. تو پھر کیسے یہ جو ابھی بات کی ہے مرحمہ نے, یہ مرحلہ کیسے حل ہوتا ہے؟ بالکل ڈیفینیٹلی بہت ہی چیلنجنگ ہوتا ہے ایک مدر کے لیے, اور ایک ورکنگ وومن کے لیے تو ٹو مچ ہو جاتا ہے. تو اس میں جیسے میرے کیس میں یہ تھا کہ میرے جو مطلب ہم کمبائنڈ فیملی سسٹم میں رہتے ہیں, تو جو بچوں کے دادی دادا ہیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت زندگی دے, یعنی ماشاء اللہ ان کا بہت زیادہ کوآپریٹیو ایٹیچیوڈ ہے. کیونکہ میری جو مدر ان لا ہیں وہ بھی مطلب ماشاء اللہ ٹل ریٹائرمنٹ انہوں نے سروس کی ہے, تو وہ جتنا وہ میرے غم کو سمجھ سکتی ہیں کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا. تو وہ مجھے کافی ان سے نا کافی کمپنسیشن مجھے ملتی ہے. مطلب سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ مجھے آؤٹ اسٹیشن جانا پڑتا ہے اپنے بچے چھوڑ کے 3-3 4-4 دن کے لیے, تو میں اپنے 6-6 مہینے کے بچے اور 4-4 مہینے کے بچے بھی ان کے پاس چھوڑ کے میں گئی ہوں, اور انہوں نے مجھے مطلب بہت زیادہ مجھے میری فیملی کی طرف سے رہی ہے سپورٹ اس میں الحمدللہ. لیکن وہ جو ورکنگ مدر گلٹ بھی ایک ہم سنتے چلے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. ہاں اس کیس میں شاید یہ ہوتا ہے کہ جو ایک ورکنگ لیڈی ہوتی ہے نا اور ایک جو گھر بیٹھی ہوئی ماں ہوتی ہے, مطلب میں نے خود کمپیئر کیا ہے کہ جو ورکنگ لیڈی ہے ان کے جو بچے ہوتے ہیں وہ بہت جلدی ایک تو میچور ہو جاتے ہیں, مطلب اتنا ڈپینڈنٹ نہیں ہوتے, بہت سارے اپنے کام خود کرنے لگ جاتے ہیں. تو وہ ایک طرح سے مطلب جہاں وہ مائنس ہے تو وہ پلس بھی ہے, ایک ٹریڈ آف ہے اس چیز میں. مجھے نہیں لگتا مائنس ہے, مجھے لگتا ہے کہ پلس ہی ہے. ہاں وہ جو ایک ہے کہ گلٹ خود ایک ماں کو تو ہوتا ہی ہے نا کہ میں اپنے بچے چھوڑ کے جا رہی ہوں. جیسے میں صبح 7 بجے گھر سے نکلتی ہوں اور میں 6 بجے گھر آتی ہوں, مطلب پورا آلموسٹ 11 آورس میں اپنے بچوں کو چھوڑ کے جا رہی ہوتی ہوں. لیکن وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شکل میں جو ہے وہ کمپنسیشن ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا اب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو وقت آپ کا گزرتا ہے ساتھ, اس کو کوالٹی ٹائم بنانے میں کیسے پھر آپ کی کیا کرتی ہیں؟ اس پہ یہی ہوتا ہے کہ جیسے مطلب ہمارا مور اور لیس میرا اور ان کے فادر کا آفس سے آنے کا ٹائم اوور لیپ ہی کر رہا ہوتا ہے. تو جب ہم آتے ہیں تو جیسے خرم نے ذکر کیا کہ مطلب ہم پہلے تو پریفرنس یہی ہوتی ہے کہ جو پڑھائی لکھائی ہے پہلے وہ کمپلیٹ ہو جائے, اس کے بعد جو ہمیں کوئی گھنٹہ ڈیڑھ یا مطلب ڈیلی بیسس پہ ہمیں مل جاتا ہے تو ہم کوشش کرتے ہیں بچوں کے ساتھ بیٹھیں, جو ان کی پسند کی چیز ہے وہ کریں. بچوں کو آج کل یہی ہوتا ہے کہ ٹی وی دیکھنا, کوئی مووی دیکھنی, تو وہ ہم تھوڑا اس کو پروڈکٹیو بنانے کی کوشش کرتے ہیں. کچھ ان کو ایسی چیزیں لگا دیتے ہیں وہ بھی کوئی لرننگ کہ یہ سیکھیں, ہم بھی سیکھیں, یہ بھی سیکھیں, تو مل بیٹھ کے اس کو تھوڑا پروڈکٹیو بنانے کی کوشش کرتے ہیں. بالکل سچ ہے. مائن اف یو ہیو اے سیکرٹ, ٹھیک ہے, کس کے ساتھ جا کے شیئر کرو گی, اماں کے ساتھ کہ ابا کے ساتھ؟ میں کیونکہ موسٹلی میرے بیکاز مائی موم از موسٹلی like she teaches me to study, so most of the time I'm sitting with her, so I tell her a few of my secrets. Few of your secrets, yeah, definitely. تو زیادہ وقت جو والدین جو والد پیرنٹ ساتھ گزارے گا بچے کے, بچے کا ٹرسٹ اور جو افیلیشن اینڈ افیکشن ہے وہ اسی سے بڑا ہوگا. تو ابا کو پھر شکوہ نہیں ہونا چاہیے بڑھاپے میں کہ بچے میرے پاس نہیں بیٹھتے ہیں, کیونکہ ساری زندگی ہاں یہ میں نے دیکھا ہے کہ ابا جو ہے نا وہ کہتے ہیں میرے پاس تو کوئی آتا ہی نہیں ہے, میرے ساتھ تو کوئی بیٹھتا ہی نہیں, باتیں نہیں کرتے. ساری زندگی ہم نے اتنا ڈسٹینس رکھا ہوا ہے, تو اب ساری زندگی ہم اماں کی گودوں میں ہی گھستے رہے ہیں, تو اب ظاہر ہے وقت ادھر ہی ہمیں سکون ملے گا. تو یہ بھی تو مرحمہ ایک ہے نا کہ وی ہیو ٹو, کہ جس طرف بچے کو جو ملے گا بچہ وہی ریٹرن کرتا ہے, نوئنگلی اور ان نوئنگلی, انکانشیسلی یا کانشیسلی,
ہے نا. بالکل. So- بالکل وہ ریٹرن کرتا ہے یہ. بٹ یہاں پہ جو ایک چیز ہے دیٹ جب فادرز جو ہیں جو کہ فزیکل ایفیکشن شو کرتے ہیں, ایموشنلی پریزنٹ ہوتے ہیں ڈسپائٹ آف دیئر ورک, وہاں پہ یہ والا گلا تھوڑا سا جو ہے نا وہ ناجائز unfair بنتا ہے. ہے. بیکاز میں نے بہت سے باپوں کو دیکھا ہے جو ٹورڈز دا اینڈ ایج وٹ ایور دے ہیو ڈن فار دیئر چلڈرن, اینڈ اف دے ہیو بین اویلیبل ایموشنلی فار دا چلڈرن, پھر یہ چیز جو ہے نا وہ میرے خیال سے اس کو آگے آڑے نہیں آنا چاہیے. بالکل نہیں آنا چاہیے. لیکن بعض اوقات پیرنٹس والد کا جو رشتہ ہوتا ہے بہت احترام کا ہوتا ہے, کہ وہ احترام میں ہم اتنا دور دور رہتے ہیں یوزلی کہ وہ احترام کی کہیں نہ فزیکل افیکشن نہیں شو کر پاتے بیٹے اپنے باپ کو. ہاں, اور بیٹیاں بھی. اچھا, یہ آپ کو ڈاکٹر صاحب محسوس ہوتا ہے کہ وین اٹ کمس ٹو عورتیں, لڑکیاں, بیٹیاں, بہنیں, مائیں, پھر بھی ایک دوسرے کے گلے بھی لگ جاتی ہیں, دکھ سکھ بھی کر لیتی ہیں. مرد کسی بھی شیپ اینڈ فارم میں, بیٹے ہوں یا بھائی ہوں, یا مرد روتا نہیں ہے, مرد جو ہے وہ جذبات بھی نہیں ایکسپریس کرتا, تو مرد حق بھی نہیں کرتا ہے. جی آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. میرا خیال ہے یہ پچھلے میں بھی اگر آپ دیکھیں ایک جنریشن پہلے تک تو یہ بالکل ٹھیک تھی, لیکن اب جو پیرنٹس ہیں اسپیشلی جو اب نئی جنریشن پیرنٹس میں ایون یعنی چلیں ہم بھی, تو اب فادرس بھی تھوڑے سے اس طرح کے باپ کنونشنل فادر کی نسبت تھوڑے سے فرق ہو گئے ہیں کہ ہماری جیسے میری اور میرے فادر کی آف کورس یعنی وہ رسپیکٹ بہت زیادہ, لیکن ڈر بھی ایک ہوتا تھا. اب بچوں کو شاید اتنا فادر سے اس طرح ڈر نہیں لگتا. یا آپ کو لگتا ہے اس کے فائدے ہیں, یا آپ جو آپ کا ڈر تھا والد کے ساتھ اس نے آپ کی زندگی میں کیا رول پلے کیا ہے؟ مے بی اس وقت کے لحاظ سے شاید وہی بہتر ایک طریقہ تھا کہ بچوں کو ایک طرح سے پڑھائی یا اس ڈومین پہ لے کے آنے کا. پھر انہوں نے اسٹرگل کی تو آہستہ آہستہ یعنی ہم لوگ پھر بہتر ہوئے. مے بی اب اس اسٹیج پہ جانے کے بعد اب آج کل شاید یہ میرا اپنا پرسنل اوپینین ہے کہ بہتر یہ ہے کہ تھوڑا فرینڈلی ایٹیچیوڈ ہو بچوں کے ساتھ. اور میرا اسپیشلی یعنی بڑا اپنے بچوں کے ساتھ فرینڈلی ہے, اور میرے کولیگس بھی جو میں دیکھ رہا ہوں آج کل جو ینگر پیرنٹس ہیں ان کا بچوں کے ساتھ تھوڑا فرینڈلی بیہیویئر زیادہ ہے. فادرس کا بھی, مدرس کا تو ہے ہی جیسے آپ نے کہا, لیکن فادرس کا بھی فرینڈلی سائڈ پہ اب زیادہ. بالکل. اب میں نے تو اب کچھ فیملیز میں بحث دیکھی ہے, والد تھوڑے اسمارٹ ہو گئے ہیں, ان کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ بچے جو ہیں اماں کی طرف ڈرفٹ کر جاتے ہیں, تو بعض اوقات وہ ڈانٹتے نہیں ہو گئے تھے, تم خود ڈانٹو نا, میں کیوں ڈانٹوں, ڈانٹنے کے لیے میں ہوں, آپ خود ڈانٹو. لیکن یو آر ویری رائٹ, مجھے بھی اچھی طرح سے یاد ہے کہ اگر ہمیں یہ ڈر نہ ہوتا کہ والد, میں نے ہوم ورک ہمیشہ اپنے والد کے ڈر سے کیا. سمر ویکیشنز میں جب انہوں نے آفس سے آنا ہوتا تھا, ایک ٹاسک لے کے جاتے تھے, اتنا کام ہونا چاہیے, ان کے آنے سے پہلے میں ٹائم دیتی تھی گھنٹہ, آدھا گھنٹہ میں بیٹھ کے جلدی وہ سارا کچھ کر لیتی. تو اگر وہ خوف نہ ہوتا تو اماں کے پیار نے تو ہم سے کچھ بھی نہیں کروانا تھا. اٹ واز ایکچولی وہ جو بیلنس تھا نرچرنگ کا بھی, اور ساتھ اس کے ساتھ ساتھ ایک جسے کہنا چاہیے گائیڈنس کا, لیکن تھوڑی سی سختی کا, اور نرمی اور سختی کا جو ایک کمبینیشن تھا اس نے ہمیں ایک صحیح گائیڈڈ بات پہ رکھا. تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. کچھ کہنا چاہیں گی آخر میں, کیونکہ آپ تو آپ کے پاس ایکسپیرینس بھی ہے, آپ ڈیل بھی کر رہی ہیں چیزوں کے ساتھ, تو کیا کہیں گی؟ میں خود بھی یہ بلیو کرتی ہوں اور پریکٹس بھی کرتی ہوں, اور پیرنٹس کے لیے ایک سجیشن سمجھ لیں میری طرف سے کہ اپنے بچوں میں انویسٹ کریں, ناٹ ان ٹرمز آف منی, ان ٹرمز آف ٹائم. اور اس میں پھر ٹائم کے اس میں آپ, اینڈ فار بوتھ پیرنٹس ناٹ جسٹ فادرز اور مدرس, ٹائم کے اس میں کیٹیگری میں پھر آپ کی اٹینشن بھی آتی ہے, ویلیوز آتی ہیں جو آپ نے پیچھے سے لے کر آئے ہیں وہ اپنے بچوں میں ٹرانسفر کر رہے ہیں, اور وہی ہگز اینڈ لو اینڈ فزیکل ٹچ جس سے آپ بچوں کو بہت سارے میسیجز کنوے کر رہے ہوتے ہیں. بہت اچھا میسیج دیا آپ نے, تھینک یو ویری مچ. اور یہی امپورٹنٹ بات ہے. مرحبا, کچھ اور آپ ایڈ کرنا چاہیں اگر؟ بالکل. اس دن کی جو اہمیت ہے وہ یہ ہے کہ آپ فزیکلی اور ایموشنلی اپنے لوڈ ونس کو, میرے خیال سے ہم آج سب کے لیے لیتے ہیں, ناٹ جسٹ دا چلڈرن, بٹ آئی ووڈ وانٹ کہ آپ آج سب لوگ جب گھر جائیں تو یو ہگ یور پیرنٹس, یو ہگ یور سبلنگز اینڈ یو ہگ یور چلڈرن, اینڈ میک دس ریچول آف ایوری ڈے. ناٹ جسٹ آپ کو وہ اس نے کچھ اچھا کیا اور آپ نے اچھا محسوس کیا, بٹ جسٹ بیکاز دے آر دا ریلیشن شپس دیٹ میٹر تھرو آؤٹ دا لائف. تو آج جا کے آپ اس کو ایکسپیرینس کر کے دیکھیں, جس نے نہیں کیا ڈرتے ڈرتے ہی صحیح, باپ کو بھی آ جا کے حق کر لیں. اٹ وڈ ہیو اے بیوٹیفل امپیکٹ آن یور ہارٹ اینڈ آن یور برین. بالکل. عدیلہ, کچھ آپ جو کہنا چاہیں؟ بس میں یہی کہوں گی کہ ہمارا تو جو مذہب ہے وہ بھی ڈیفینیٹلی, ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے بچوں سے, حضرت امام حسن اور حسین سے جیسے ہم پڑھتے ہیں کہ وہ بڑی محبت اور وہ, تو یہ تو ہمارا مذہب بھی ہمیں اسی چیز کی جو ہے وہ سبق پڑھاتا ہے کہ آپ
بچوں سے تو بہت ہی پیار کریں, تو affection, اسی جی ہاں بالکل ایسا ہی ہے. تو وہ اسی چیز کو مطلب اگر ہم وہی ایک چیز لے کے چلیں, اس کو اپنی جو روٹ بنا لیں, تو وہ بڑا اچھا بچوں کے ساتھ جو ہمارا ریلیشن ہے, ہمارا بانڈ ہے, وہ بڑا اسٹرانگ ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہیں گے؟ آپ تو اب خود بھی وہ ہیں اور آپ کے ساتھ بہت ساری یوتھ جو ہے وہ کام کر رہی ہے, اپنے بچوں کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں. بالکل, اور اسپیشلی بڑی اچھی بات سب نے کی. ایک اور چیز کہ آج کل جیسے ہم لوگ موبائل بڑا یوز کرتے ہیں, ہم پیرنٹس بھی بہت زیادہ موبائل یوز کرتے ہیں, تو پیرنٹس کو ایک میسیج یہ بھی ہوگا کہ بچے تھوڑا نگلیکٹ ہوتے ہیں. یعنی یہ ہم نے بھی شروع میں ایکسپیرینس کیا کہ ہم بھی آفس کا کچھ کام موبائل پہ کرتے تھے, تو وہ چیز ہمیں کرب کرنی چاہیے, اپنی وہ والی انسٹنکٹ, اس کو نہیں یوز کرنا چاہیے. اور جب ہم اکٹھے ہوں بچوں کے ساتھ, لوڈ ونس کے ساتھ, سو وہ والا ٹائم موبائل اور ان چیزوں کو سائڈ پہ رکھ کے کسی طرح ہمیں ان کے ساتھ گزارنا چاہیے. بالکل صحیح. تھینک یو ویری مچ. آپ سب کے یہاں تشریف لانے کا, موجود رہنے کا بہت شکریہ. اینڈ آئی ہوپ کہ ہم میسیج کنوے کر سکیں. وہ بات مختصر سی ہے, انسان صرف دنیا میں محبت اسے چاہیے ہے. صرف اگر اسے محبت مل جائے اور اعتماد مل جائے تو اپنے والدین کا, تو وہ دنیا میں سب کچھ حاصل کر سکتا ہے. اپنے بچوں کو, اپنے پیاروں کو یہ اعتماد اور یہ انکنڈیشنل لو ضرور دیجیے. یو آر نیور لیٹ فار دیٹ. اور اپنا بہت خیال رکھیے. ہم آپ سے ملیں گے انشاءاللہ کل پھر. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.